बोलो। हेलो। हाँ, हाँ भैया, कौन? मैं गुजरात से बोल रहा हूँ, मोहम्मद साजिद। भाई थोड़ा जोर से बोलिए, आवाज साफ नहीं आ रही भाई। मैं गुजरात से बोल रहा हूँ, मेरा नाम मोहम्मद साजिद है। अच्छा, मोहम्मद साजिद, बताइए। हाँ, वो अपना वो ग्रुप में डाला हुआ था ना, वो नूर हसन साहब का वो रिकॉर्डिंग। किसका? नूर हसन साहब का। हाँ हाँ अब अफू खान बोल रहे हैं ना, अफू खान। हाँ हाँ, अभी मैं नमाज पढ़ रहा था ना, आप ही का फोन आया था ना। हाँ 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 बोलिए। हाँ। तो आपने क्या इल्म गिफ्ट के बारे में क्या आप बता रहे थे वो? इल्म गैब के बारे में क्या बता रहे थे? यही बता रहे थे कि इल्म गैब एक पावर है जो सिर्फ अल्लाह सुब्हान व तआला को है। अच्छा, तो पावर की एक संख्या मुकर्रर होती है कि पावर की अनलिमिटेड होती है? भाई अल्लाह ताला के पास जो कुछ है ना, उसकी कोई हद नहीं है। अरे पहले मेरे सवाल का जवाब दो भाई। अफू खान जी बोलिए ना। हाँ, अल्लाह के पास या किसी और के पास जो भी पावर होता है, यानी जिस तरह बिजली पावर है, ठीक है, वो एक संख्या के अंदर फिक्स है। आप पूछना क्या चाह रहे हैं भाई? साफ साफ पूछिए, खुले तौर पे, ओपन। मैं यही पूछ रहा हूँ कि आपका अकीदा कौन सा है, कौन सी जगह, ये पूछ रहा हूँ मैं। भाई पूरी ऑडियो में हमने मेरे भाई अकीदा अपना अच्छे से वाजे कर दिया था, ठीक है, दलाइल भी दे दी थी, लेकिन अब आपको फिर से बात करनी है। चलिए फिर से आपको बता देते हैं, ठीक है। मुझे दलाइल नहीं मानने, आपका नाम। हाँ तो फिर से आपको बता दे रहे हैं, ठीक है। मेरा अकीदा ये है जो मेरी उम्मत की माँ का अकीदा था, ठीक है, अम्मी आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा का। ये नहीं, ये अकीदा नहीं। आप कौन से अकायद हैं, कौन सी जमात से, कौन से फिरके से? आप अरे अहले सुन्नत भाई, अहले सुन्नत जमात से। हाँ, अहले सुन्नत जमात में तो फिर ये हमारा अकीदा तो ये है कि अल्लाह ताला ने हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म की अता फरमाया है। आप कब से अहले सुन्नत हो गए प्यारे भाई? आप तो अहले बिदत है ना। अहले सुन्नत का एक ही नाम है, वो है अहले हदीस। अच्छा, जिसको आपके गौसे पाक ने कहा है गुनियतुत तालबीन की जिल्द 1 सफा नंबर 166 पे, आज के दौर में अहले सुन्नत का जो पहचान का नाम है वो है अहले हदीस। तो अहले सुन्नत का एक ही नाम है अहले हदीस। अब बरेलवी अपने आप को झूठ मूठ अहले सुन्नत बना रहे, तो हम क्या करें? नहीं, अहले बिदत है भाई ये। हाँ, आप लोग हो अहले बिदत, क्योंकि आपके वहाँ अच्छी बिदत करना भाई वो जायज रहता है ना, बिदते हंसना, अच्छी बिदत। तो अच्छा बिदत करने वाला अच्छा बिदती है आप लोग। अहले हदीस जो है ना, असल में अहले बिदत है। हमारा आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना, जो हदीस पाक, जो एक हदीस बता दीजिए जिसमें अल्लाह के नबी ने फरमाया हो कि अल्लाह ताला ने मुझको इल्मे गैब की पावर अता कर दी। मैं अभी मान लूंगा हदीस को, मैं तो अहले हदीस हुई हूँ, मेरे सामने हदीस पेश करेंगे, मान लूंगा। चलो मेरी बात सुनो आप। अल्लाह अपने हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मेरी उम्मत में 73 फिरके होंगे, उसमें से एक फिरका जन्नत। अरे हाँ भाई, ये हदीस आती है जामे तिरमिजी में, हदीस का नंबर है 171। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि मेरी उम्मत में 73 फिरके होंगे, 72 जाएंगे आग में, एक होगा कामयाबी वाला। तो साहबा ने पूछा कि वो कामयाबी वाला कौन होगा? तो अल्लाह के नबी ने फरमाया मा आना अलैहि व अस्हाबी अल यौम, आज के दिन जिस तरीके पे मैं और मेरे साहबा है, उस तरीके पे जो होगा वो कामयाब होगा। तो उस तरीके पे अहले हदीस मेरे भाई जो जमात है, मनहज है, वो है, उसके अलावा कोई नहीं है। ये अहले सुन्नत वल जमात है ना, जो अहले सुन्नत वल जमात वो होता है जो मेरे भाई सुन्नत पे अमल करता है। और सुन्नत हमें मेरे भाई कहाँ से पता चलेगी? वो हमें पता चलेगी मेरे भाई हदीस से। तो अहले हदीस और अहले सुन्नत दोनों एक ही हैं। सुन्नत। अरे भाई थोड़ा जोर से बोलिए नेटवर्क में आके भाई। अरे भाई कह रहा हूँ हदीस के अलावा पता नहीं चलेगा सुन्नत का। भाई बिना हदीस के आप कहाँ से पता करेंगे कि कौन सा अमल मेरे भाई सुन्नत है? ये बताइए। तो फिर कुरान बात कहाँ जाएगा? अरे कुरान से थोड़ी ना पता चलेगी अल्लाह के नबी की सुन्नत। सुन्नत तो हदीस से पता चलेगी ना। अच्छा, कुरान से पता नहीं चलेगी? नहीं। अब बताइए, खाना खाने से पहले मेरे भाई बिस्मिल्लाह पढ़ना है, कहाँ लिखा है कुरान में? इसके लिए आपको हदीस पे आना पड़ेगा ना। आप भी भाई बच्चे वाली बात करते हो।
نہیں بچوں والی بات نہیں کر رہا، اصل میں بتا رہا ہوں آپ کو، سمجھا رہا ہوں آپ کو، نیچے کی دعوت دے رہا ہوں۔ پہلے آپ تو سمجھ لیجیے بھائی، آپ خود سمجھے نہیں ہے، دوسروں کو سمجھانے کے لیے میرے بھائی فون کر دیے۔ غلط ہے آپ تو صحیح عقیدہ بتائیے نا، آپ ثابت کیجیے صحیح عقیدہ کیا ہے۔ ارے میں کہہ تو رہا ہوں آپ کو کہ صحیح عقیدہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمارے نبی ہے نا، جس کا کلمہ پڑھتے ہو نا، ان کو علم غیب عطا کیا ہوا ہے۔ کہاں لکھا ہے یہ؟ وہی تو پوچھ رہا ہوں میرے بھائی، لکھت میں ہم کو چاہیے نا، لکھت میں، خالی یہ منہ کی بات نہیں چاہیے۔ لکھا ہوا ہے لیکن آپ کی آنکھیں بند ہو جاتی ہے جب حدیث آپ گزرتے ہیں۔ تو میری آنکھیں کھولیے نا، میرے سامنے حدیث میرے بھائی ابھی پڑھیے آپ۔ حدیث وہ گزرتی ہے نا آپ کی آنکھوں کے سامنے سے، آپ کی آنکھیں بند ہو جاتی ہے۔ ارے بھائی اگر میری آنکھیں میرے بھائی آپ کے بقول ہو جاتی ہیں بند، تو اس کو آپ کھول دیجئے حدیث پڑھ کے، سمپل۔ نہیں کھول، اصل میں آپ یہ آپ لوگ یعنی کل ملا کے آپ کو میرے بھائی جملے بازی کرنا ہے، دلیل آپ کے پاس میرے بھائی ایک بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ دلیل میرے پاس چھوٹی کوڑی کا آپ کے پاس علم نہیں ہے، اور بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں آپ کروڑوں کی۔ بات تو سنو بھائی، میری بات تو سنو۔ جب میں آپ سے کہہ رہا ہوں بالکل پیار سے میرے پیارے بھائی، اگر میری آنکھیں واقعی میں بھائی بند ہیں تو آپ اس کو کھول دیجئے، آپ اللہ کا فرمان پڑھیے، اللہ کے نبی کا فرمان پڑھیے، میں ابھی اپنی آنکھیں کھولنے کو تیار ہوں۔ میری بات سنا، میں کوئی آپ لوگ کی طرح اندھا مقلد تھوڑی نہ ہو کہ میرے بھائی اپنی آنکھیں بند کر دی تو بندی رہے گی زندگی بھر۔ اصل میں ہوتا کیا ہے کہ ابو جہل پہ کنکریاں پڑی نا، ابو جہل کے ماننے والے تو آپ لوگ ہیں میرے بھائی۔ نہیں ابو جہل بھی جاہل تھا، اور جو مقلد ہوتا ہے وہ بھی جاہل ہوتا ہے، تو آپ اس کی ٹیم کے، ہم اس کی ٹیم کے نہیں ہیں۔ ابو جہل آپ کا، ابو بکر عمر عثمان علی، ٹھیک ہے، رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اول یہ تمام ہمارے، ابو جہل ابو لہب یہ سب آپ کے، آپ ان کو رکھ کے چاٹو۔ نہیں ہم تو کافی مانتے ہیں، رکھیں گے۔ تو آپ بتائیے نا کہ اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی کو علم غیب کی جو پاور تھی اس کو عطا کر دیا، یہ عقیدہ آپ کا ہے، تو یہ عقیدہ آپ نے کہاں سے بنایا؟ دلیل اس کی کیا ہے؟ وہی تو میں پوچھ رہا ہوں، میں کوئی آپ کو گالی تو دے نہیں رہا ہوں، میرے کو دلیل دے دیجئے، بات ختم ہو جاتی ہے۔ حدیث میں قرآن سے درست نہیں دوں، کہیں سے بھی دو بھائی، دو تو کم از کم۔ آپ مان لو کہ پکا؟ میں وعدہ کرتا ہوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی، بھائی میں قسم کھاتا ہوں، اگر آپ کی دلیل بنا شک و شبہ کے، بنا تعویل کے، اگر وہ صحیح پیمانے پہ عقیدہ صحابہ سے ثابت ہوئی تو ابھی مانوں گا انشاءاللہ بنا فون کاٹے۔ ابھی میں کھانا اور میں آپ کو عصر کی نماز کے بعد یا مغرب کی نماز کے بعد، ارے تو کھانا کھا رہے ہیں تو کھانا 2 منٹ سائڈ میں کر دیجئے بھائی، پہلے میرے بھائی دین کی بات کیجئے، لوگوں کو توبہ کروائیے۔ ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ ہم لوگ میرے بھائی جہنمی ہیں، باطل ہے، تو پہلے ہم لوگ کو سیدھی راہ پہ لائیے۔ اللہ کے نبی نے لوگوں کو سیدھی راہ پہ لانے کے لیے کھانا پینا چھوڑ دیا، اور آپ کھانے کے چکر میں میرے بھائی اتنا اچھا آفر چھوڑ رہے ہیں۔ ابو جہل کا جو کنکریاں پڑ رہی تھی نا، دیکھیے آپ اصل میں یہ ہیں، آپ ابھی میرے بھائی کیا کریں گے، ابھی آپ بہانے سے فون کاٹیں گے، اس کے بعد آپ کھولیں گے گوگل، پھر گوگل کھول کے میرے بھائی جو بھی میرے بھائی مطلب دنیا بھر کے فالتو حوالے ہیں وہ آپ میرے کو شام کو فون کر کے بتائیں گے یہاں لکھا ہے وہاں لکھا ہے۔ میری بات سنو، آپ کو بخاری کا گوگل کے مقلد آپ نہ بنیے بھائی۔ ارے میرے بھائی آپ میری بات سنیے، آپ کو کون سی کتاب میں سے حوالہ چاہیے بتا دیجیے، میرا فون ریکارڈ ہو رہا ہے، میں اس میں بتا دیجیے بھائی۔ ہمیں تو بائبل سے چاہیے، وید سے چاہیے، گیتا سے چاہیے، مہابھارت سے چاہیے۔ اچھا ان کو مانتے ہو تو آپ ایسی بات ہی پوچھ رہے ہیں کون سی کتاب سے چاہیے؟ ارے بھائی جس میں میرے بھائی حدیث پاک کی ساری دنیا جانتی ہے کہ اہل حدیث کے 2 اصول ہیں، ایک ہے قرآن، ایک ہے حدیث، تو اب آپ کو یہ سوال ہی نہیں پوچھنا کون سی کتاب سے چاہیے۔ کہہ رہا ہوں کہ بخاری میں سے مانو گے کہ پھر مجید میں سے دنیا کی کوئی بھی حدیث کی میرے بھائی کتاب میں صحیح سند سے اگر آپ یہ ثابت کر دیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میرے اللہ نے مجھ کو علم غیب کی پاور عطا کر دی، میں فوراً مان لوں گا۔ نہیں، علم غیب دیا ہوا ہے اللہ تعالیٰ نے، تو اسی کو تو میں کہہ رہا ہوں کہ اللہ کے نبی کی زبانی ثبوت چاہیے نا کہ میرے رب نے مجھے علم غیب دیا ہے۔ اچھا یہی بتا دیجیے گا جی، جو جملے آپ بول رہے ہیں وہی جملے ثابت کر دیجیے گا بس، اور ہم آپ سے کوئی آپ کی جائیداد نہیں مانگ رہے ہیں، نہ آپ کا گھر مانگ رہے ہیں، نہ پیسہ مانگ رہے ہیں، نہ میرے میں وہ گاڑی بنگلہ نہ آپ کی بہو بیٹی مانگ رہے ہیں، ہمیں صرف میرے بھائی جو جملے آپ نے ادا کیے اسی پہ دلیل دے دیجیے گا۔ جس طرح آپ نے یہ چلو میں انشاءاللہ آپ کو دلیل دے دوں گا، آپ کا نام میں سیو کر لیتا ہوں، آپ کا واٹس ایپ نمبر یہی ہے؟
ہاں میرا سب کچھ یہی ہے. ہاں ٹھیک ہے, میں آپ کو واٹس ایپ پہ انشاءاللہ اثر کے بعد یا مغرب کے بعد بھیج دوں گا, ٹھیک ہے. واٹس ایپ پہ بھیجیے گا نا, فون کر کے پڑھ کے بتائیے گا تاکہ اس کا جواب بھی فوراً آپ کو دے دیں گے. اوکے اوکے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, اوکے, السلام فون کاٹ نہیں رہا ہوں میں, ابھی کھا رہا ہوں میں. چلیے آپ کھانا کھائیے, اللہ تعالیٰ برکت دے آپ کے کھانے میں. بس فاتحہ دے کے نہ کھائیے گا, بسم اللہ پڑھ کے کھانا کھائیے گا, ٹھیک ہے. ہاں آپ بولنا مت کہ فون کاٹ دیا, ٹھیک ہے. ہاں ٹھیک ہے.